رسول اللہ وسلم یا حبیب اللہ نہیں سنتا آگے نہیں مانگنے والا تیرا او تیری سرکار میں لاتا گے رضا اس کو صفی تیری سرکار میں لاتا اے رضا اس کو صفی تیری سرکار تیری سرکار تیری سرکار میں لاتا ہے رضا اس کو صفی جو میرا غوث ہے جو میرا غوث ہے بولو بولو جو میرا غوث ہے بغداد والا غوث ہے بغداد والا غوث ہے اور لاد بیٹا پڑھیے تو صلی اللہ علیہ یا وسلم علی ایک منٹ آپ لوگ بھائی ذرا تھوڑا سا مائک موبائلوں کو سنبھال آئیے ادھر بہت سے کیمرے لگے ہیں آپ کو ایچ ڈی میں ویڈیو مل جائے گی سن لیجئے اس سے ماحول خراب ہوتا ہے ٹھیک ہے کوشش کریے کہ یہ محفل نعت کی بن کے رہے اگر آپ نے زیادہ شور مچایا تو محفل کی ادب ختم ہو جائے گا ٹھیک ہے آرام سے یہ مجھے مائک لینے کی ضرورت نہیں پڑے گی انشاءاللہ ہے نا سمجھدار لوگ تیرا نگی سنتا گے نگی مانگنے والا تیرا تیری سرکار میں لاتا گے رضا اس کو صفی تیری سرکار میں لاتا گے رضا اس کو صفی تیری سرکار تیری سرکار تیری سرکار میں لاتا گے رضا اس کو صفی وہ میرا غاس ہے وہ میرا غاس ہے وہ میرا غاس ہے بغداد والا غاس ہے وہ میرا غاس ہے اور لاڈلا بیٹا تیرا صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا تیری رہ گئے مستوں
नजर की ना ये बात शान सी है ना ये बात मालो जर की वही जा जल्द जल्द